बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं JTR मुलाकात। इस प्रोग्राम में हम किसी न किसी अहम शख्सियत से अहम मौजू पर गुफ्तगू करते हैं। आज हमारा मौजू है जामियातुर रशीद का शोबा तदरीबुल मुअल्लिमीन टीचर ट्रेनिंग कोर्स। इस शोबे के मुआविन मसूल हैं हज़रत मौलाना आलम ज़ैब साहब। आइए इनसे बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया काजी साहब JTR में बुलाने का और आपकी मेज़बानी का। जी ठीक। सबसे पहले ये बताइए कि आपका जो शोबा है तदरीबुल मुअल्लिमीन टीचर ट्रेनिंग कोर्स, इसका तारुफ़ क्या है, इसके अहदाफ क्या है, मकासद क्या हैं? हमारे जो शोबे तदरीबुल मुअल्लिमीन के मसूल हैं, ज़िम्मेदार हैं, मौलाना अब्दुल करीम साहब हैं, जो जामियातुर रशीद के रईस हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब दामत बरकातुहुल आलिया के बड़े भाई हैं। आपका ताल्लुक़ ज़िला खुशाब से है और 1980 में जामिया अशरफिया लाहौर से आपने दौरा हदीस किया और 40 साल आपका तदरीसी तजर्बा है। जामियातुर रशीद के सीनियर तरीन असातिज़ा में से हैं माशाअल्लाह। जामियातुर रशीद का जो शोबे तदरीबुल मुअल्लिमीन है, ये जामिया के कदीम तरीन शोबों में शुमार होता है। हज़रत वाला रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने से ही हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने से ये कोशिश होती थी कि असातिज़ा को तदरीस की तरबियत दी जाए। तो इसके लिए उस ज़माने में ये सूरत इख्तियार की गई कि छुट्टियों में जयीद उलमाए कराम के पास जो मुख्तलिफ़ फ़नून के माहिर होते थे, उनके पास असातिज़ा को भेजा जाता था। सर्फ़ व नहव के जो माहिरीन हैं, तफ़सीर के माहिरीन हैं, दूसरे हमारे उलूम व फ़नून के जो माहिरीन हैं, उनके पास असातिज़ा की बाकायदा छुट्टियों में उनकी तश्कील की जाती थी। इसके बाद गाजी साहब दूसरा मरहला ये हुआ कि उसके बाद वहाँ दारुल इफ्ता वल इरशाद में ही तकमील उलमा के नाम से पूरा जो है ना ये शोबा शुरू किया गया और उसमें माशाल्लाह बहुत से पूरे मुल्क के फ़ज़ला ने पढ़ा और हमारे इस वक्त जामियातुर रशीद के बहुत सारे सीनियर असातिज़ा जो हैं उन्होंने भी इस शोबे में तालीम हासिल की और 2012 में बाकायदा तदरीबुल मुअल्लिमीन के नाम से इस शोबे का क़ियाम हुआ। अच्छा, ये बताएं कि इस शोबे का निसाब क्या है? दो सेमेस्टर होते हैं हमारे पास। एक साल का ये कोर्स है और 2 सेमेस्टर होते हैं। पहले सेमेस्टर में हम सर्फ़ नहव, अरबी इंग्लिश का तकल्लुम, कुतुब फ़नून, हिफ्ज़ हदीस और तालीमी नफ्सियात पढ़ाते हैं। सर्फ़ नहव जामियातुर रशीद का एक माशाल्लाह इम्तियाज़ी उसलूब है उसका, वो उनको बताया जाता है और अरबी जो है उलमाए कराम वो पढ़ते रहते, पूरी ज़िंदगी उनका उनसे ताल्लुक़ होता है, लेकिन उनको तकल्लुम सिखाया जाता है इसका, ख़ास तौर पे इस पर तवज्जो दी जाती है। और इंग्लिश, जैसे कि गाजी साहब आप जानते हो कि इस वक्त जो है ना एक अहम ज़रूरत है दीनी पैगाम पहुँचाने के लिए, तो ये भी उनको बाकायदा इंग्लिश भी सिखाई जाती है। इसके अलावा कुतुब फ़नून, चाहे वो बलागत के हों और या सर्फ़ नहव के हों या दूसरे उलूम जो है, उसकी एक एक किताब जो है ना उसको उनको पढ़ाई जाती है हर फ़न की। और हिफ्ज़ हदीस हर आलिम फाजिल के लिए गाजी साहब ये बहुत ज़रूरी है कि उसके पास जो है ना अहादीस का कुछ ज़ख़ीरा उसको याद होना चाहिए, ताकि तकरीर और तहरीर के जो है ना जब वो कोई इमामत और खिताबत करे, तकरीर और तहरीर में जो है ना उससे इस्तिफ़ादा कर सके वो। और तालीमी नफ्सियात, तो तालीमी नफ्सियात एक अहम ज़रूरत है इस वक्त की कि एक फाजिल है, एक उस्ताद है, वो अपनी दरसगाह को कैसे संभालेगा। इसी तरीके से जो है ना वो जाके एक दफ़्तर में बैठता है, एक नाजिम है, प्रिंसिपल है, तो वो लोगों को कैसे डील करेगा, तो इसके लिए तालीमी नफ्सियात का जानना बहुत ज़रूरी है उसके लिए। तो दूसरे सेमेस्टर में हमारी जो असबाक़ हैं वो ये होते हैं सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़लकियात सिराजी, अल-हाज़िरुल आलमील इस्लामी, तुरुक़ इंतिज़ाम व इंसिराम, एजुकेशनल साइंसेस, तफसीर। सीरतुन नबी में एक होता है कि सिर्फ वाक़े बता देना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब हिजरत यूँ फरमाई थी और आप सल्लम ने जो है ना ग़ज़वा बदर ऐसे हुआ था, और एक है उसको दुरूस व इबर के साथ पढ़ाना। तो और इस वक्त जो है ना सीरतुन नबी हमें क्या दर्स देता है, इस वक्त ज़माने के पर हम उसकी कैसे तदबीक करेंगे और अपने मसाइल को कैसे हल करेंगे, ये उनको पढ़ाया जाता है। दूसरी चीज़ है फ़लकियात। फ़लकियात बहुत अहम इल्म है, इसके साथ हमारा नमाज, रोज़ा और ईदैन इससे मुताल्लिक़ हैं। सिराजी, इसमें इल्मी मीरास पढ़ाया जाता है। अल-हाज़िरुल इस्लामी ये ख़ुद एक बहुत बड़ा मौजू है, लेकिन हमारा मकसद ये होता है कि उलमा को हम इस वक्त उलूम में या तालीम में क्या मसाइल आलम इस्लाम को क्या चैलेंजेस दरपेश हैं वो उनको बताए जाएँ
اور اس کا حل بھی ان کو بتایا جائے کہ اس کا حل یہ ہے. اسی طریقے سے طرق انتظام انصرام کے کل کو یہ جو ایک فاضل ہیں یہ جاتے ہیں کسی ادارے میں ناظم بنتے ہیں, کسی اسکول میں پرنسپل بنتے ہیں, تو یہ اس ادارے کو کیسے ڈیل کریں گے, تو یہ ان کو باقاعدہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ انتظام کیسے چلائیں گے. تفسیر ہے تو تفسیر کے دو حصے ہیں, ایک یہ ہے کہ درسگاہ میں آپ کیسے پڑھائیں گے, اور دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ درس قرآن کیسے دیں گے. تو ماشاءاللہ دونوں فضلاء کو یہ دونوں چیزیں سکھائی جاتی ہیں. ایجوکیشنل سائنسز ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت تک سائنس نے اور کیا ترقی کی ہے کہ ایک درسگاہ میں آپ کیسا ماحول بنائیں, اور متعلم اور معلم جو ہے اس کی ضروریات کیا ہیں, انہوں نے کیا پیش رفت کی, یہ بھی ان کو پڑھایا جاتا ہے تاکہ اس سے بھی ان کو آگاہی حاصل ہو. اچھا, مزید یہ بتائیں کہ اس شعبے میں مزید پیش رفت کیا ہوئی ہے؟ یہ شعبہ تو بہت قدیم ہے, تقریباً آپ نے بتایا کہ جیسے کہ اس شعبے میں مزید کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ ہاں جی, ماشاءاللہ جامعۃ الرشید جو ہے اس کو ایک یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے دینی اور عصری علوم کی تمام جہاتوں ماشاءاللہ ایک انقلابی پیش رفت کی ہے. تو اس ضمن میں جو ہے یہ جو شعبہ تدریب المعلمین ہے, اساتذہ کی تربیت کا کورس ہے, تو جامعہ نے یہ ارادہ کیا ہے, یہ عزم کیا ہے کہ تدریب المعلمین کے ساتھ بی ایڈ کے جو عصری علوم ہیں ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے. اور بی ایڈ کے عصری علوم ملانے کے بعد غازی صاحب یہ 1.5 سالہ 3 سیمسٹر پر مشتمل ایک نیا پروگرام ہوگا جس کا نام جو ہے نا بی ایڈ ان اسلامک ایجوکیشن رکھا گیا ہے. اور اس کا نصاب بھی جو ہے نا یہ تیار ہو چکا ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نصاب اس کا مکمل ہو چکا ہے, اور پراسپیکٹس بھی اس کا مکمل تیار ہو چکا ہے. صرف اس کی جو ہے نا OITC میں اس کی جو ہے نا اجازت کے لیے درخواست بھی دی گئی ہے, لیکن موجودہ وبائی صورتحال کی وجہ سے اس میں کچھ تاخیر ہو گئی, اسی لیے جو ہے نا ابھی تک ہمیں وہ اجازت نہیں ملی HEC سے. تو جو ہی ہمیں اجازت ملے گی تو انشاءاللہ اس پروگرام کو لانچ کر دیا جائے گا, اور انشاءاللہ اس کے بعد جو یہ پروگرام جو فاضل یہ کرے گا تو اس کے پاس HEC کی منظور شدہ بی ایڈ کی ڈگری بھی انشاءاللہ ہوگی. اچھا, یہ بتائیں کہ اس شعبے میں تدریب المعلمین میں ٹیچر ٹریننگ کورس میں داخلے کی شرائط کیا ہے, کن شرائط کے تحت طلبہ کو داخلہ دیا جاتا ہے؟ بنیادی جو پالیسی ہے, بنیادی سب سے پہلی شرط تو یہ ہونی چاہیے کہ اس نے درس نظامی اچھے نمبروں سے اس میں کامیابی حاصل کی ہو, اور اس کے علاوہ اگر میٹرک ہو تو اس کو ترجیح دی جاتی ہے. اور داخلہ میں جو ہے نا جب آتا ہے طالب علم تو اس کے تحریری اور تقریری 2 طرح کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اور جب وہ دونوں اس کو پاس کرنا ضروری ہے, اور اس کے بعد صرف 15 فضلاء کو لیا جاتا ہے, اس سے زیادہ کو نہیں لیا جاتا ایک پیج میں یا ایک کلاس میں. اور اس وقت موجودہ جو وبائی صورتحال ہے تو اس میں صرف آن لائن فی الحال رجسٹریشن ہو رہی ہے, اور اس کے بعد جو جامعۃ الرشید کا جیسے فیصلہ ہوگا تمام تخصصات کے لیے, تو عید کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ان کو فضلاء کو بتا دیا جائے گا کہ کب ان کو بلا رہے ہیں اور کیا طریقہ ہوگا اس کا. اچھا, آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ آپ کے شعبے کے جو فضلاء ہے وہ کہاں کن کن مدارس میں, اسکول میں, کالج میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں؟ ہمارے فضلاء 3 میدانوں میں زیادہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. دینی عصری اداروں میں درس و تدریس اہتمام انضرام, اور اسی طرح عصری اداروں میں درس و تدریس اور اہتمام سنبھالنا, اور امامت و خطابت. اور ہمارے فضلاء خاص طور پر جامعۃ الرشید میں بھی ماشاءاللہ خدمات انجام دے رہے ہیں. مولانا احسان الحق صاحب جو جامعۃ الرشید کے امام و خطیب بھی ہیں, اور امامت و خطابت کے فرائض بھی سر انجام دے رہے ہیں. شعبہ درس نظامی, معہد الرشید اور کلیت الشریعہ میں ماشاءاللہ بہترین طریقے سے تدریس بھی کر رہے ہیں, اور سینئر اساتذہ میں سے ہیں. اسی طرح قاری اسحاق صاحب جو جامعۃ الرشید کے امام و خطیب بھی ہیں, اور شعبہ کلیت القراءت کے مسئول ہیں, اور شعبہ درس نظامی میں تدریس بھی ماشاءاللہ تدریس کے خدمات بھی سر انجام دے رہے ہیں. اور مولانا رحیم داس صاحب جو ہمارے جامعۃ الرشید کے اساتذہ میں بہت بڑا نام ہے, اور بہت قدیم اساتذہ میں ہیں, اور طلبہ میں بڑے محبوب سمجھے جاتے ہیں, اور فنون پر ان کو بڑی مہارت حاصل ہے, تو وہ بھی اسی شعبے کے فاضل ہیں. اس کے علاوہ غازی صاحب اور بھی بہت سارے ہمارے سینئر اساتذہ, مولانا صادق رشید صاحب, مولانا سیف الرحمان صاحب جو جامعہ میں ہوتے تھے, آج کل سرگودا میں ہوتے ہیں, مولانا الطاف میمن صاحب, تو یہ بڑے بڑے نام ہیں جو اس شعبے کے فضلاء ہیں. بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ حضرت مولانا عالم سیب صاحب نے جامعۃ الرشید کا جو اہم شعبہ ہے تدریب المعلمین, جس میں استاد ہونے کی
تربیت دی جاتی ہے، استاد کو کن کن مہارتوں سے آگاہ ہونا چاہیے وہ بتایا اور سکھایا جاتا ہے۔ اس شعبے پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ یہ شعبہ بہت اہم ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ وہ استاد بنے اور آگے پڑھائے، اس کو اس شعبے میں تدریس کرنا، تدریس کے گر سیکھنے کے لیے داخلے لینا بہت ضروری ہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔